جب گیا واپس تو میلہ لے گیا پڑھ کے اس نے نعت باقی مصطفیٰ سب کے حصے کی اکیلا لے گئے بہت سکون کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں بادشاہ نے اعلان کیا تھا نبی کے کوئی ایسا شخص ہو جس کا کبھی زندگی میں وضو نہ ٹوٹا ہو تو اس کو 20,000 کا انعام دیا جائے گا بڑے بڑے لوگ اس سیٹ میں لگے ہوئے ہیں ایک شخص آتا ہے کہتا ہے میرا کبھی زندگی میں وضو نہیں ٹوٹا کہا کیسے اس نے کہا پہلے پیسے 20,000 اس کو دے دیے کہا کیسے نہیں ٹوٹا اس نے کہا زندگی میں کبھی وضو میں نے بنایا ہی نہیں تھا ٹوٹے کا تو جب جب بنے گا ذرا تھوڑا سا حرکت نہیں برکت ہے پورا مجمع آگے سے پیچھے تک اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر وہ دے یا حسین اور اونچی آواز آپ سارے لوگوں کی یہاں تک آنا چاہیے ہر شخص سرکار امام حسین کے نام پر دونوں ہاتھ اٹھا کر بولے یا حسین اور اونچی آواز بولے یا حسین حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے وفا کی راہ میں سفر خیال کے نکلے حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے وفا کی راہ میں سفر خیال کے نکلے اور حسین موت کو حیرت میں ڈال کے نکلے حسین موت کو حیرت میں ڈال کے نکلے خبر سے سیر کی کشتی نکال کے نکلے اب ایسا شعر ہے میرا دل کہتا ہے جتنے حسینی ہیں شعر کو سننے کے بعد ہم اپنے آپ کو روک نہیں پائے شعر دیکھیں آپ پورا من میں ایک مطلب اور بولتے سبحان اللہ حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے وفا کی راہ میں صبر خیال کے نکلے حسین موت کو حیرت میں ڈال کے نکلے خبر سے دین کی کشتی نکال کے نکلے عجب عجب مزاج کے قیدی تھے قائد خانے سے یزیدیت کا جنازہ نکال کے نکلے عجب مزاج کے قیدی تھے قائد خانے سے یزیدیت کا جنازہ نکال کے نکلے اے شیر اور دلی یہ سنی بھلے روح کا پیاسا رہے یہ سنی بھلے روح کا پیاسا رہے گا مگر مصطفیٰ کا چہیتا رہے گا یہ سنی بھلے روح کا پیاسا رہے گا مگر مصطفیٰ کا چہیتا رہے گا وہ محفوظ سارا علاقہ رہے گا جہاں آلہ حضرت کا پہرا رہے گا وہ محفوظ سارا علاقہ رہے گا جہاں آلہ حضرت کا میرے بھائی محمد آپ استاد رضا نے اور حضرت نے یہ بتا دیا آپ لوگوں کو کسی نے آپ کو یہ غلط مسئلہ بتا دیا ہے کہ صرف انعام شاعروں کو دینا دینا یہ مسئلہ بالکل غلط ہے سمجھ گئے نا آپ حضرات یہ بھائی تاج صاحب اور حضرت نے بتایا ہے ماشاءاللہ جو لوگ خاموش ہیں مجھے اسی پہ ملے ہیں لے کر بولتے سبحان اللہ وہ تو دیا سبحان اللہ خاموش نہ رہے یہ سبحان اللہ میری اور آپ کی بخشش کا ذریعہ ہو جاتی ہے ذرا اور بلند آواز سے بول رہے ہیں سبحان اللہ آپ شعر دیکھیں آپ یہ سنی بھلے بھلے کا پیاسا رہے گا مگر مصطفیٰ کا چہیتا رہے گا وہ محفوظ سارا علاقہ رہے گا جہاں آلہ حضرت کا پہرا رہے گا اور قدم تک نہ پہنچیں گے دشمن رضا کے بریلی کا قد اتنا اونچا رہے گا قدم تک نہ پہنچیں گے دشمن رضا کے بریلی کا قد اتنا اونچا رہے گا اور وہاں روشنی کی ضرورت نہیں ہے جہاں میرا تاج شریع آ رہا ہے وہاں روشنی کی آخری مصرع سن لے آپ نے دیکھا ہوگا سنا ہوگا جب یہود تاج شریع کا وصال ہوا تو لوگ کمر کمر پانی میں دور تک لائن لگا کر کھڑے تھے اور بس ایک ہی تمنا تھی کہ میرے شیخ کی ایک جھلک مجھے دیکھنے کو ملے اسی حوالے سے قاری عبدالرحمن صاحب استاد منظر اسلام بریلی شریف نے ایک شعر کہا تھا کہ میری جان سختیاں جھیلی ہے تو پایا ہے تو حضرت میری جان سختیاں جھیلی ہے تو پایا ہے تجھے ایک نظر دے دوں تو دل کو قرار آ رہا ہے میری جان سختیاں جھیلی ہے تو پایا ہے تجھے ایک نظر دے دوں تو دل کو قرار آ جائے تیرا پھیلا ہو میرے سہنے دلے پرغم میں میری اجڑی ہوئی کھیتی میں بہار آ رہا ہے
वही मुफ्ती अख्तर साहब कहते हैं, ऐ शहे ताता शरिया जाने माने तेरे जाने से हुआ बेजान बस बस, ऐ शहे ताता शरिया जाने माने तेरे जाने से हुआ बेजान बस बस, देखना भाई तासुब की नजर वरना करता फख्र खुद पर, देखना भाई तासुब की नजर वरना करता फख्र खुद भारत रत्न, ऐ शहे ताजु शरिया जाने बन तेरे जाने से हुआ बेजान बन, चेहरे पुरसिया पे मरते हैं यानी खूने रजा पे मरते हैं, ऐसे वैसे पे वो नहीं मरते जो भी हम तक रजा पे मरते हैं, ऐसे वैसे पे वो नहीं मरते जो भी हम तक रजा पे मरते हैं। अब आइए हजरात बड़े मदद के साथ उस साधु अलमा उस साधु रजा का हदीब हिंदुस्तान एक ऐसा हदीब जिसकी तस्वीर सुनने के बाद बेचैनियां दम तोड़ देती है, बेतराबियों के जरासीम दिल से नाबूद हो जाते हैं। हबीब हिंदुस्तान का शरीफ ने रखे आला हजरत हजरत लामा शाह मुफ्ती फारूक निजामी साहब अल्लाह की आमद आमद हो रही है, खैर मकद नारे तकबीर रिसालत आप गांव में कर ले, पूरा मक्का अपने हाथों को फिजा में लहरा के नारे का जवाब दे, चलती है आप।